बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों डीएम एमसीक्यूज के सिलसिले में पार्ट नंबर 36 अपलोड कर लेते हैं। 35 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं। क्लास 7 के बुक को हमने शुरू किया हुआ है, तो चलिए बुक की तरफ चलते हैं। पहले आज का टॉपिक है हमारे पास ड्राइंग अ स्टिल लाइफ। स्टिल लाइफ इंतहाई अहम टॉपिक है, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक। व्हाट इज स्टिल लाइफ इन ड्राइंग, ठीक है। इस पर एमसीक्यूज में बना चुका हूं, एमसीक्यूज की तरफ हम चलेंगे तो इसकी वजाहत करूंगा। लेकिन यहां पर जो बात है कि स्टिल लाइफ ड्राइंग के कितने स्टेप्स हैं और वो स्टेप्स कौन कौन से हैं स्टिल लाइफ ड्राइंग करने के लिए। सबसे पहले अपनी कंपोजिशन करना है। द फर्स्ट स्टेप इज कंपोजिशन। नाउ व्हाट इज कंपोजिशन, इस पर भी क्वेश्चंस एमसीक्यूज में बना चुका हूं। जब हम एमसीक्यूज की तरफ चलेंगे तो इसकी भी वजाहत करेंगे कंपोजिशन क्या है, ठीक है। तो यहां कहते हैं कि नाउ लेट्स सी हाउ टू ऑब्जर्व एंड ड्रा अ स्टिल लाइफ अरेंजमेंट। यहां लिखा हुआ है अरेंजमेंट, ओके। स्टिल लाइफ करने का कंपोजिशन जो हम डिफरेंट पार्ट्स डिफरेंट कंपोनेंट्स को सही तरह अरेंज कर लेते हैं, हर ऑब्जेक्ट को अपनी अपनी जगह पर रखते हैं, द प्रॉपर अरेंजमेंट, तो दैट इज कॉल्ड कंपोजिशन। तो कहते हैं कि इसके लिए क्या करना है, हमने ट्राई टू सिलेक्ट सिंपल ऑब्जेक्ट्स एंड फ्यू इन नंबर। ऑब्जेक्ट जो आपने सिलेक्ट करना है वो सिंपल हो और few in number हो। Let the light fall from left or right upper side। अब जो पेंटिंग करने हैं तो उस पर जो लाइट है वो लेफ्ट साइड से हो या राइट अपर साइड से हो। अरेंज दिम इन एन इंटरेस्टिंग मैनर। इंटरेस्टिंग मैनर कि उसमें खूबसूरती पैदा हो जाए, वो दिलचस्प लगे, उसको उस तरह अरेंज करे। ऑल दीज थिंग्स आर कॉल्ड कंपोजिशन। कंपोजिशन के बाद क्या करना है, स्केचिंग। नाउ व्हाट इज स्केचिंग। स्केचिंग पर भी 2-3 एमसीक्यूज में बना चुका हूं, एमसीक्यूज की तरफ चलेंगे। लेकिन जस्ट यहां पर आपको बताता चलो, स्केचिंग कहते हैं खाका बनाना। किसी भी चीज के खाका जल्दी से हम पेंसिल पकड़ लेते हैं ना, जल्दी से जल्दी लाइन लगा लेते हैं, तो डेट इज कॉल्ड स्केचिंग। वो स्लाइटली वो फास्ट जल्दी, तो स्केच क्या कहते हैं, स्केच द ऑब्जेक्ट्स लाइटली एंड लूजली। क्योंकि ये ओरिजिनल नहीं होता, स्केच होता है। पे क्लोज अटेंशन टू द रिलेटिव साइजेस ऑफ द ऑब्जेक्ट। उनके साइजेस पर आपने अटेंशन देना है। देयर रिलेशन टू ईच अदर के साथ उनका जो ताल्लुक होता है और उनके एंगल्स। Note that many free lines are drawn instead of drawing a single rigid line। एक रिजिड लाइन खींचने के बजाय बहुत से फ्री लाइन्स खींचे जाते हैं, और इससे क्या होता है, दिस वे ऑफ स्केचिंग इज वेरी गुड एज इट इज इजियर एंड मोर कंफर्टेबल। जहां इस तरह को देखिए, यहां पर ये लाइन जो खींची गई है ना, ये फ्री लाइन्स है, नजर आ रहे हैं ना, रिजिड नहीं है, इसमें रिजिडिटी इसमें नहीं है। और कहते हैं कि मोर ओवर इट कवर्स लाइट मिस्टेक्स, ओके। आगे फिर तीसरे नंबर पर क्या करना है, डिटेल एंड शेडो। डिटेल एंड शेडो, डिटेल क्या है, शेडो क्या है, अब ये इन चीजों में पहले हम बता चुके हैं। एट दिस स्टेज पर क्या करना है, एड लाइन डिटेल्स and mention shadows। Note that even the line if drawn in correct direction, अगर लाइंस को सही डायरेक्शन में खींची जाए तो वो 3D इफेक्ट देता है। बट गुड क्वेश्चन होगा, इससे क्वेश्चन बनेगा, बनाएंगे इंशाल्लाह। और आखिर में आपने क्या करना है, शेडिंग एंड कास्ट शेडो। एंड इन द एंड शेड द पिक्चर को शेड करो जिस तरह बताए गए हैं। बी वेरी केयरफुल अबाउट द लाइन डायरेक्शन। लाइट की डायरेक्शन
کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. پے اسپیشل اٹینشن ٹو دا کاسٹ شیڈو. شیڈو کو کاسٹ کرنے پر اپنے خصوصی توجہ دینا ہے. یہ اس کو یاد دیکھیں ذرا. فیو ویری ڈارک ایریاز گیو دا پکچر solid and weight. Solid look and weight. What? Very few dark areas. Give what? Solid look and weight. تو یہ دیکھیں یہ تصویر کھینچی گئی ہے. تو اب چلتے ہیں اس کے ایم سی کیوز کی طرف. اس کے بعد آخری ہوگا نا ڈرائنگ آنین. پینسل سے پیاز کو ہم کیسے ڈرا کرتے ہیں. تو ایم سی کیوز کی طرف چلتے ہیں. بہت سارے ایم سی کیوز جس پر میں بنا چکا ہوں, بہت احتیاط سے واچ کریں. واٹ از اسٹل لائف ان ڈرائنگ؟ اسٹل لائف یہ پیپر میں پچھلے دفعہ آ چکا تھا, ٹھیک ہے. تاکہ آپشن سی دیکھے ڈرائنگ آف ان اینیمیٹ آبجیکٹس. ان اینیمیٹ کا مطلب کیا ہے؟ بے جان چیزیں. بے جان چیزوں کی تصویر بنانا اسٹل لائف پینٹنگ کہتا ہے, یا اسٹل لائف آرٹ ورک کہتا ہے, یا اسٹل لائف ڈرائنگ کہتا ہے. جس طرح مثلا فروٹ, فلاور, ویزز وغیرہ وغیرہ. سیکنڈ نمبر دیکھیے, کوشچن نمبر سیکنڈ. واٹ از دا مین فوکس آف اسٹل لائف ڈرائنگ؟ اسٹل لائف ڈرائنگ میں مین فوکس کس چیز پر ہوتا ہے؟ ریپرزینٹنگ لائٹ اینڈ شیڈو آن آبجیکٹ. ان پر لائٹ اور شیڈو پر زیادہ فوکس ہوتا ہے اسٹل لائف ڈرائنگ میں. اور 3 نمبر کوشچن دیکھیے, کوشچن نمبر 3. وچ آف دا فالوئنگ از کامن یوز ان اسٹل لائف ڈرائنگ؟ یہ دیکھیں آپشن بی کو. این اینیمیٹ آبجیکٹ لائک باؤلس, بکس, فروٹس وغیرہ وغیرہ. بے جان چیزیں جتنے بھی ہیں. آپشن بی کریکٹ ہے. Now what is composition? Composition ہم پڑھ چکے ہیں. What does composition in drawing refers to? Composition کیا کہتے ہیں؟ The arrangement of elements within the artwork. آرٹ ورک کے جتنے بھی ایلیمنٹس میں اس کو ترتیب سے, صحیح ترتیب سے, the right place for everything. So that is the arrangement of elements within the artwork. 5 نمبر کوشچن دیکھیے. 5 نمبر. What is an important aspect of good composition? Good composition کا important aspect کیا ہے؟ بیلنسنگ. ہر چیز بیلنس ہو. Balancing the elements of the drawing. 6 نمبر کوشچن دیکھیں. Which of the following is a common rule used to create a balanced composition? Balanced composition دیکھیں. Using symmetry, asymmetry and variety to create interest. And 7 number دیکھیے, question number 7. What should you consider when selecting object for a still life drawing? Still life drawing میں آپ نے کیا کنسیڈر کیا کہ very simple and few in number. Select simple objects and few in number. 8 number دیکھیے. 8 number question. Where should the light ideally fall from in a still life arrangement? Still اب یہ پتا ہے کہ لیفٹ سے اور رائٹ اپر سائڈ سے. From the left or right upper side. 9 number question کہتے ہیں کہ how should the objects be arranged in a still life drawing? کس طرح ارینج ہونا چاہیے؟ In an interesting and dynamic way. In an interesting and dynamic way. Option C. 10 number question کہتے ہیں کہ what is the primary purpose of sketching? Sketching خاکہ کھینچنا in drawing. اس کا کیا پرپز ہے؟ تو دیکھیں. To make or to quickly capture the essential form. اس کے جتنی ضروری چیزیں اس کو جلدی کیچ کرنا. Composition and key feature of a subject. دیکھیے 11 نمبر. Which of the following characteristic is most commonly associated with sketch line? کون سی پراپرٹی ہے؟ وہ لائن ابھی ہم نے پڑھا کہ وہ لوز, ایکسپریسیو and varied in weight and direction. اور 12 نمبر کوشچن دیکھیے.
Sketching is often used for which of the following purposes? کس کے لیے کی جاتی ہیں؟ آپشن سی دیکھیں ایکسپلورنگ ڈفرینٹ کمپوزیشنز اینڈ آئیڈیاز بفور اے مور فنشڈ ورک. آپشن سی. اور 13 نمبر کوشچن ہے کہ ہاؤ شوڈ آبجیکٹس بی اسکیچڈ انیشلی لائٹلی اینڈ لوزلی. آپشن بی. 14 نمبر کہتا ہے کہ واٹ شوڈ یو فوکس آن وائل اسکیچنگ. تو آبجیکٹ کس چیز پر آپ نے فوکس کرنا ہے؟ اس کے ریلیٹو سائزز اینگل ریلیشن شپ بٹوین آبجیکٹ کس چیزوں پر فوکس کرنا ہے؟ آپشن بی. اینڈ 15 نمبر کوشچن کہتا ہے واٹ از دا ایڈوانٹیج آف یوزنگ فری لائن ان اسکیچنگ. فری لائن ان اسکیچنگ میں اس کے کیا ایڈوانٹیج ہے؟ ٹھیک ہے تو دیکھیے اٹ ہیلپس کور سلائٹ مسٹیکس اینڈ ایڈس کمفورٹ. آپشن سی. 16 نمبر کوشچن دیکھیں واٹ از دا پرپز آف ایڈنگ ڈیٹیل ان ا ڈرائنگ. اس کا پرپز کیا ہے؟ ریئلزم. آپشن بی. اور 17 ہاؤ ڈو شیڈو انہانس ا ڈرائنگ. شیڈو کس طرح ڈپتھ اور ڈائمینشن کریٹ کرتا ہے؟ ایڈ ڈپتھ اینڈ ڈائمینشن. آپشن بی. 18 نمبر کوشچن ہے کہ واٹ شوڈ بی کنسیڈر وین ایڈنگ شیڈوز. تو لائٹ کا ڈائریکشن جو ہے نا ڈائریکشن آف لائٹ شوڈ بی کنسیڈر. شیڈو جب بھی کرنا ہے تو لائٹ کے ڈائریکشن کو دیکھنا ہے. 19 واٹ شوڈ بی ڈن آفٹر ایڈنگ ڈیٹیل ان ا ڈرائنگ. پھر کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد شیڈوز ایڈ کرنا ہے. آپشن بی از دا کریکٹ آپشن. اور کوشچن نمبر 20 دیکھتے ہیں. 20 نمبر واٹ کین گیو اے 3D افیکٹ ان 3D افیکٹ کیا دیتا ہے؟ ڈرائنگ لائنز ان کریکٹ ڈائریکشن. ڈرائنگ لائنز ان کریکٹ ڈائریکشن. 21 نمبر وائی آر شیڈوز امپورٹنٹ ان ڈرائنگ. کیوں ضروری ہے؟ دے ایڈ ڈیپتھ اینڈ ریئلزمس. 22 نمبر کو دیکھیں واٹ از کاسٹ شیڈو ان ڈرائنگ. کاسٹ شیڈو کیا ان ڈرائنگ؟ آپشن بی دیکھیں a shadow projected on a surface by an object. اور 23 نمبر کوشچن دیکھیں how should shading be applied to create a realistic drawing gradually transmitting from light to dark. And 24 نمبر دیکھیں 24 what is crucial to pay attention to when shading a drawing. کیا کرنا چاہیے؟ لائٹ ڈائریکشن. یہ تو ایک دفعہ ہو چکا ہے. اور 25 نمبر کوشچن کہتا ہے کہ ہاؤ ڈو کاسٹ شیڈو افیکٹ ا ڈرائنگ. کس طرح کرتا ہے؟ وہی ڈیپتھ اینڈ ریئلزم ان دا ڈرائنگ. اور 26 نمبر 26 واٹ شوڈ بی ڈن ٹو گیو ا پکچر ا سالڈ لک اینڈ ویٹ. سالڈ لک اینڈ ایڈ فیو ویری ڈارک ایریاز. اور 27 نمبر کوشچن کہتے ہیں کہ واٹ رول ڈو کاسٹ شیڈوز پلے ان کریٹنگ ڈیپتھ ا ڈرائنگ. کون سا رول پلے کرتا ہے؟ دے ایمفیسائز دا فارم اینڈ کریٹ اسپیشل ڈیپتھ. اور 28 نمبر کوشچن دیکھیے. کوشچن نمبر 28 واٹ شوڈ یو بی کاشیس اباؤٹ وین شیڈنگ. کس چیز کا آپ کو احتیاط کرنا چاہیے؟ ڈائریکشن آف and accuracy, the direction and accuracy of light. تو یہ تو دوستو آج کا پارٹ لائک شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.